پہاڑوں کی طرف اٹھاؤں گا۔ میری قوت کہاں سے آئے گی؟ میری قوت خداوند سے ہے جس نے آسمان اور زمین کو بنایا۔ وہ تیرے پاؤں کو پھسلنے نہ دے گا۔ خداوند تیرا محافظ ہے، خداوند تیرے داہنے ہاتھ پر تیرا سائبان ہے۔ نہ آفتاب دن کو تجھے ضرر پہنچائے گا، نہ ماہتاب رات کو۔ خداوند ہر بلا سے تجھے محفوظ رکھے گا، وہ تیری جان کو محفوظ رکھے گا۔ خداوند تیری آمد و رفت میں اب سے ہمیشہ تک تیری حفاظت کرے گا۔ جلال باپ اور بیٹے اور روح القدس کا ہو، جیسے خدا میں تھا اب بھی ہے اور ہمیشہ تک رہے گا، آمین۔ آئے ہم دعا کے لیے اپنے سر کو جھکائیں۔ خدا قادر مطلق باپ، ہمارے زندہ ازلی اور علی خدا، ہم تیرے نام کو مبارک کرتے ہیں، ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے اپنے بیٹے یسوع کے وسیلے سے ممکن کیا کہ آج ہم دوبارہ سے تیرے گھر میں آ سکیں۔ خداوند تیرا گھر تیرے لوگوں کے لیے کھل کے اس بات کے لیے بھی تیرا شکر کرتے ہیں، تیرے نام کو مبارک کرتے ہیں کہ تو نے ہم سب کو محفوظ رکھا، تو نے ہماری ساری کلیسیا کو محفوظ رکھا اور یہ ممکن کیا کہ تیری کلیسیا کے لوگ پھر سے تیرے گھر میں آ سکیں۔ دعا کرتے ہیں خداوند کہ تو ہمارے ساتھ ہو، جتنے لوگ آن لائن ہمارے ساتھ شامل ہیں ان کے لیے تیری برکت مانگتا ہوں، اور تو اپنے بیٹے یسوع کے نام سے ہم میں سے ہر ایک کو چھو، ہماری حفاظت کر، ہماری رہنمائی کر، تیرے پاک روح کا مسا ہمیں ملے، تیرے پاک روح کی مدد کے وسیلے سے ہم لائق طور پر تیری عبادت کر سکیں اور یسوع کے نام کو جلال دے سکیں۔ یہ عبادت ہمارے لیے برکت کا باعث ہو، ایمان میں مضبوطی کا باعث ہو، اور خدا بندہ جتنے لوگ کسی پریشانی اور دکھ کے ساتھ تیری حضوری میں آئے ہیں یا آن لائن کسی بیماری کے ساتھ عبادت میں ہمارے ساتھ شامل ہیں، خدا ہم دعا کرتے ہیں کہ آج اس عبادت کے وسیلے سے ہر ایک کی تکلیف، دکھ، پریشانی، فکر، بیماری یسوع کے نام سے جاتی رہے، اور خدا بندہ آج اس عبادت کے وسیلے سے لوگ برکتوں کے ساتھ واپس لوٹیں۔ خدا بند تو ہماری رہنمائی کر، ہمارا گیت گانا، تیرے کلام کو سننا اور تجھ سے مانگنا ہمارے لیے برکت کا باعث ہو، مسیح یسوع کے نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔ Oh
इकरार रसूलों के अकीदे के अल्फाज की सूरत में करें। ये ईमान का इकरार हमारे मसीही अकायद का मजमूआ है और हम अपनी ज़ुबान से इसका इकरार करके अपने मसीही अकायद का और ईमान का इजहार करते हैं। आए हम सब मिलकर अपने ईमान का इकरार करें। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूहुल कुद्स की कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरियम से पैदा हुआ, पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलमे अरवान में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदा और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुद्स पर, पाक कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जीतने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। खुदावंद की तारीफ में हम ज़बूर नंबर 18 गाएंगे। आपके ऊपर हाथ बदा के मेनू रब बचावेगा, ज़बूर नंबर 18 और उसका तीजा हिस्सा ज़बूर नंबर 18। Bye.
रहनुमाई करेंगे। हम खुदा का शुक्र करेंगे, खुदा ने फजल किया कि हम दोबारा से खुदा के घर में आ सकें। खुदा ने हमें महफूज रखा, हम खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे, दुआ करेंगे खुदा आइंदा भी हमें और हमारी सारी कलीसिया को महफूज रखे और मुकम्मल तौर पर कलीसियाएँ, दुनिया, हमारा मुल्क बहाल हो सके, ख़ानदान बहाल हो सके। और इसी तरह से हम दुआ करेंगे FC कॉलेज के लिए, खुदा FC कॉलेज को बरकत दे और ये मुमकिन करे कि यूनिवर्सिटी भी दोबारा से खुल सके। FC कॉलेज को चलाने वाले इंतज़ामी अफसरान की दुआ करेंगे कि खुदा उनकी मदद करे ताकि उनके वसीले से इदारा तरक्की करे। इसके साथ ही हम पूरी दुनिया से कोरोना के खात्मे की दुआ करेंगे, पूरी दुनिया में अमन और सलामती के लिए दुआ करेंगे और ख़ास तौर पर मसीहों के लिए दुआ करेंगे कि पूरी दुनिया में मसीही लोग ईमान में मजबूत हो सकें, खुदावंद के पास आ सकें और खुदावंद के करीब हो सकें। आए हम दुआ के लिए अपने सर को झुकाएं और भाई असलम खान इस दुआ में रहनुमाई करेंगे। हम सब खुदावंद के आगे झुके, आंखें बंद करें और उसकी हुजूरी को महसूस करें। आसमानी बाप बेहतर के खालिक और मालिक, तेरा शुक्र करता हूँ एक बार फिर खुदावंद ने हमें ये फजल बख्शा, हर तरह के वायरस, हर तरह की गर्मी, लानती तासीरों से, बीमारियों से, रोग से बचा के महफूज रखा। और खुदावंद ये फजल बख्शा कि हम सब मिल के एक बार फिर तेरे घर में खुदावंद उसी तरह जिस तरह पहले आते और तेरी हमदो सना, तेरी सिफारिश करते थे, आज भी खुदावंद तेरा शुक्र अदा करते हैं और खुदावंद तेरी मिन्नत करते हैं। कोरोना वायरस जो खुदावंद अभी तक मुकम्मल ख़त्म नहीं, खुदावंद फिर से इस पूरी दुनिया को बहाल कर दे, हर काम खुदावंद को बहाल कर दे। जो खुदावंद कोरोना वायरस में अब तक मुब्तला हैं, खुदावंद तू हर एक को शिफा, तंदुरुस्ती दे। मैं FC कॉलेज के लिए, FC कॉलेज की कलीसिया के लिए और ख़ासकर खुदावंद पास्टर रोबन के लिए, उसके ख़ानदान, बच्चों के लिए मैं तेरा शुक्र करता हूँ। आसमानी बाप, जो खुदावंद इस मुश्किल वक्त में भी जिस तरह से वो हमें खुदावंद कलाम फ़ोन के ज़रिए, नेट के ज़रिए खुदावंद हम तक अपना कलाम पहुँचाते रहे। और खुदावंद उस खुराक के लिए, खुदावंद जो कम्युनियन में पाकीशाह लेते, खुदावंद तेरा शुक्र करता हूँ कि उन्होंने जिस तरह भी मुमकिन हो सका खुदावंद वो सब कुछ हम तक तेरा खून, तेरा गोश्त पहुँचाया ताकि हम तेरे खून और गोश्त का हिस्सा बन सकें। मैं FC कॉलेज की इंतज़ामिया के लिए तेरा शुक्र करता हूँ। रेक्टर, वाइस रेक्टर जो खुदावंद नए आने वाले हैं, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ इस FC कॉलेज का तमाम इंतज़ाम खुदावंद वो अच्छे तरीके से जिस तरह पहले चलता अब भी चले। और खुदावंद मैं बच्चों के लिए, स्कूल्स के लिए, कॉलेजेस के लिए जो खुदावंद खुलने वाले हैं, मेरे बाप खुदा तो ज़िंदगी को फिर से मामूल में ले आ। और खुदावंद हमारी कलीसिया में जो भी बीमार, परेशान, दुखी, लाचार, किसी भी परेशानी में खुदावंद तो अपना फजल वाला हाथ हमेशा हम सब तेरा। खुदावंद बाप आसमानी, मैं कॉलेज के ख़ास कर इंतज़ामिया के लिए और खुदावंद स्टूडेंट्स के लिए जो अभी आने वाले हैं, मैं खुदावंद तेरा शुक्र करता और तेरी मिन्नत करता हूँ बाप आसमानी, ये सब कुछ तेरी मर्ज़ी से हो। खुदावंद तूने ज़िंदगी बख्शी, एक फजल बख्शा कि हम तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे सकें। बाप आसमानी, पूरी दुनिया में जहाँ कहीं जो भी परेशानी है तो अपना फजल वाला हाथ हर एक पे रख। इस पाकिस्तान में खुदावंद हमारे लोग जिस तरह की बाज़ दफ़ा मुश्किल में गुजरते हैं, खुदावंद तू जानता है और तेरा रहम और फजल मांगते हैं। खुदावंद बाप आसमानी, हमारी दुआ को सुन कबूल कर, यीशु के नाम में मांगते हैं, आमीन। खुदावंद की तारीफ में हम ज़बूर नंबर 122 गाएंगे। मैं खुश होया जब मैंने आँख रखे कि आओ यहोवा दे घर चलिए। हम खुदा का शुक्र करते हैं कि दोबारा से हमारी ज़िंदगी में ये खुशी का मौका आया कि हम खुदावंद के घर में आ सके हैं। हम बड़े ईमान के साथ, शुक्रगुजारी के साथ और जोश के साथ ये ज़बूर गाएंगे। ज़बूर नंबर 122 पहला हिस्सा, मैं खुश होया जब मैंने आँख लगे कि आओ यहोवा दे घर चलिए।
खुदा कादिर मुतलक बाप, हमारे जिंदा अज़ली और अब्दी खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरे नाम की तारीफ करते हैं, क्योंकि तू भला है और तेरी शफ़क़त अब्दी है और तेरी वफादारी पुष्ट दर पुष्ट रहती है। तो अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से दुआओं को सुनता है। तेरे बेटे यीशु के नाम से हम फतह पाते हैं, तेरे बेटे यीशु के नाम से हम मोजज़ात को देखते हैं, तजुर्बा करते हैं। इसलिए बड़े ईमान के साथ खुदावंद हम अपने आप को तेरी हज़ूर में पेश करते हैं। तो हम में से हर एक को छू, ताकि तेरे छूने की कुदरत के वसीले से हम में से हर एक शख्स शिफा पाए। हमारी हर एक जिस्मानी कमज़ोरी, तकलीफ, बीमारी यीशु के नाम से जाती रहे। खुदावंद तू छू, ताकि तेरे छूने से हम पाक हो जाएं, तेरे छूने से हमारी जिस्मानी बीमारियां खत्म हो जाएं, हमारे घरानों की खुदावंद रूहानी बीमारियां, जिस्मानी बीमारियां यीशु के नाम से जाती रहे। खुदावंद तू हमारे घरानों की हिफाजत कर, हमारी हिफाजत कर, हमें छू, शिफा दे, मौजज़ा दिखा, ताकि खुदावंद तेरे जलाल और तेरी कुदरत का तजुर्बा कर सकें। खास तौर पर खुदावंद हम सब मिलकर एक दिन होकर हमारी कलीसिया में जो बीमार हैं उनके लिए दुआ करते हैं। खास तौर पर बहन गुलजरी के लिए, बेलाम के लिए, बेटे मोहकम के लिए, बेटे जोहान के लिए, इसी तरह से खुदावंद भाई कमाल विल्सन के लिए, यूनस साहब के लिए, इसी तरह से भाई नदीम जॉर्ज के लिए, भाई इमैनुएल के लिए, भाई नीम तबस्सुम के लिए, बहन सोनिया साजिद के लिए, बेटी अनम के लिए, और खुदावंद और भी जितने लोग हमारी कलीसिया में इस तकलीफ बीमारी में मुब्तला हैं उन सब के लिए दुआ करते हैं। बहन कलसूम के लिए दुआ करते हैं, तू छुआ शिफा दे। तेरे बेटे यीशु के नाम से आज तेरे घर से तेरे लोग शिफा पाकर वापस लौटे।
खुदावंद जितने लोगों के लिए तेरे घर से दुआ हो रही है वो सब अपने अपने घरों में जहाँ मौजूद हैं वहाँ पर उन्हें शिफा मिले और तेरी कुदरत उन पर जाहिर हो। ब्लड प्रेशर, शुगर, हार्ट पेशेंट्स, किडनी के प्रॉब्लम वाले पेशेंट्स या जिस्मानी दर्द जिनके हैं उन सब की दुआ करते हैं तो सभी को छू ताकि हर एक तकलीफ यीशु के नाम से खत्म हो जाए। खुदावंद हमारी कलीसिया में इतने बे औलाद जोड़े हैं उनके लिए दुआ करते हैं तो अपने बेटे यीशु के नाम से उनकी जिंदगी में मुआवजा कर, तेरी शिफा उन्हें मिले, तेरी तरफ से मुआवजा हो और तेरी मेरास उन्हें मिले, औलाद की नेमत का तजुर्बा वो हासिल करें, तेरी बरकत को पाएं और तेरा शुक्र अदा कर सकें। तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। खुदावंद की तारीफ में हम एक और ज़बूर गाएंगे, ज़बूर नंबर 136, ज़बूर नंबर 136। शुक्र यहोवा दा ही करो, करो शुक्र यहोवा दा। आज हम शुक्रगुजारी के ज़बूर गा रहे हैं क्योंकि खुदावंद ने हमारी ज़िंदगी में ये मौका लाया है, बरकत दी है कि हम सेहतमंदी में रहे और आज फिर खुदा के घर में आ सके हैं। ज़बूर नंबर 136 गाएंगे, शुक्र यहोवा दा ही करो। हर एक ज़ुबान खुदा का शुक्र करे।
خاص طور ڈاکٹر جیمس ٹیری جو ڈائریکٹر ہیں ان کے بھی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہماری درخواست کو قبول کیا جتنی دیر چرچ بند رہے. ہم جانتے ہیں کہ ہمارے لیے یہ بہت پریشان کن بھی تھا کہ ہم خدا کے گھر سے دور ہیں, لیکن ہم ٹیکنالوجی کے لیے شکر کرتے ہیں اور آپ سب لوگوں کے لیے شکر گزار ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ رابطے میں رہے, آن لائن ہمارے ساتھ عبادت میں شامل ہوتے رہے, ایمان میں قائم اور مضبوط رہے. اس کے لیے شکر کرتے ہیں اور ہم اس بات کے شکر گزار ہیں کہ ڈاکٹر ٹیری نے ہمیں دوبارہ سے موقع دیا کہ ہم اکٹھے ہو سکیں. خدا کے شکر گزار ہیں کہ خداوند نے حالات بنائے, حالات کو درست کیا, کرونا کو اس قدر پھیلنے نہیں دیا جس کی وجہ سے ہم دوبارہ سے آ سکیں. جس طرح سے اندازے تھے کہ بہت خطرناک ہوگا, بہت سی علاقیں ہوں گی, خدا کا شکر ہے کہ محفوظ رہے اور ہم دوبارہ سے جلدی اکٹھے ہو سکیں. بہت سے ممالک ہیں جہاں پر ابھی بھی حالات خطرناک ہیں, خدا وہاں پر بھی حالات کو درست کرے, لیکن شکر کرتے ہیں کہ خدا نے ہمارے لوگوں کو یہ ممکن کیا ہے کہ ہم دوبارہ سے گھر میں آ سکیں. اور ان ساری باتوں کو ذہن میں رکھیں. سارے گھرانے کے افراد مشکل ہے آ سکیں کیونکہ ہم نے ڈسٹینس کو بھی برقرار رکھنا ہے. اس لیے ضرور اپنے بچوں کو یا گھرانے کے باقی لوگ ہیں ان کو یہ ضرور موٹیویشن دیں کہ وہ گھر میں آن لائن ضرور عبادت میں شامل ہوں تاکہ عبادت میں شامل ہوتے رہیں, برکت کو وہ حاصل کرتے رہیں. اور خداوند یہ موقع لائے گا کہ دوبارہ سے ہم سبھی اکٹھے ہو سکیں گے. لیکن اتنی دیر جو نہیں آ سکتے, آپ کے بچے یا فیملی کے افراد یا خواتین جو ہیں ان کو یہ ضرور موٹیویشن دیں کہ وہ آن لائن ضرور عبادت میں شامل ہوں تاکہ عبادت کو مس نہ کریں اور خدا کے گھر سے یا خدا کے گھر سے جو خوراک ملتی ہے, روحانی خوراک ہے, اس سے وہ محروم نہ ہو سکیں. اس سے ضرور کو شامل کرتے رہیں اور ایس او پیز کا ضرور خیال کرتے رہیں, ماسک پہن کر آنا. اور پھر اس کے بعد یہاں پر اس کے بجائے کہ آپ کو ہم بتائیں, آپ نے خود ہی فاصلہ رکھ کے بیٹھنا ہے اور عبادت کے بعد باہر کھڑے ہونے کے بجائے اپنے گھروں کو چلے جائیں تاکہ گروپس میں کھڑے ہونے کے بجائے بہتر ہے کہ آپ گھروں میں رہیں اور اپنے گھر میں محفوظ اپنے آپ کو رکھ سکیں. یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ آپ لوگوں کی سیکیورٹی کے لیے, آپ لوگوں کی سیفٹی کے لیے, تاکہ آپ لوگ سیف رہیں, محفوظ رہیں اور خدا کے گھر میں آتے رہیں اور ایک دوسرے کو بھی محفوظ رکھیں. شادی کی 2 پکاریں ہیں وہ بھی آپ کو گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. فرحت جہاں دختر ہدایت مرد, عمر 36 سال, حالت کماری, آصف ٹاؤن لاہور کی رہنے والی کی شادی. توصیف بھوٹا مسیح, عمر 31 سال, حالت کمارا. یوحنا بہاد لاہور کے رہنے والا کے ساتھ 15 اگست 2020 کو نقرار پائی ہے اور یہ شادی کی دوسری پکار ہے. اگر آپ میں سے کسی کو کوئی ایسا سبب معلوم ہو جن کی وجہ سے ان کا نکاح نہیں باندھا جا سکتا تو ابھی بتانا ضروری ہے. عبید پال ولد کامران پال, عمر 28 سال, حالت کموارا. شاداب گارڈن مشتر کالونی فیروز پور روڈ لاہور کے رہنے والا کی شادی. آسما روبینہ دختر پترس پال, عمر 32 سال, حالت کمواری. فیصل آباد کی رہنے والی کے ساتھ 15 اگست 2020 کو نقرار پائی ہے اور یہ بھی شادی کی دوسری پکار ہے. اگر آپ میں سے کسی کو کوئی ایسا سبب معلوم ہو جن کی وجہ سے ان کا نکاح نہیں باندھا جا سکتا تو ابھی بتانا ضروری ہے. اس کے بعد ہمیشہ کے لیے خاموش رہنا ہوگا. آئے ہم کلام مقدس میں سے دیکھیں گے نئے اہدامے میں سے رومیو کے نام پالوس رسول کا خط, اس کا 5واں باب, اس کی پہلی آیت سے لے کر 5ویں آیت تک. پالس اپیسل ٹو رومنس چیپٹر 5 verses 1 to 5. رومیو کے نام پالوس رسول کا خط, اس کا 5واں باب, اس کی پہلی آیت سے لے کر 5ویں آیت تک. کلام مقدس کی تلاوت کے لیے ہم سب کھڑے ہوں گے اور اس تلاوت میں ہمارے رہنمائی کو کرم کریں گے. بائبل مقدس میں سے آج کی تلاوت ہمارے لیے رومیو کے نام پالوس رسول کا خط, اس کا 5واں باب اور اس کی پہلی آیت سے 5ویں آیت تک. پس جب ہم ایمان سے راست باز ٹھہرے
تو خدا کے ساتھ اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے صلح رکھیں، جس کے وسیلہ سے ایمان کے سبب سے اس فضل تک ہماری رسائی بھی ہوئی جس پر قائم ہیں، اور خدا کی جلال کی امید تک پر فخر کریں، اور صرف یہی نہیں بلکہ مصیبتوں میں بھی فخر کریں، یہ جان کر کے مصیبت سے صبر پیدا ہوتا ہے، اور صبر سے پختگی، اور پختگی سے امید پیدا ہوتی ہے، اور امید سے شرمندگی حاصل نہیں ہوتی، کیونکہ روح القدس جو ہم کو بخشا گیا ہے اس کے وسیلہ سے خدا کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے۔ خدا کی زندہ اور پاک کلام پر پڑھے جانے پر خدا کی مرضی پوری ہو۔ ہم دعائیہ روح میں خدا کے کلام کو سننے سے پہلے ایک گیت گائیں گے، یسوع چھو۔ ہم دعائیہ روح میں یہ گیت گاتے ہوئے خدا سے دعا کریں گے خدا کا روح ہمیں چھوئے اور خدا کا کلام آج ہمارے لیے برکت کا باعث ہو۔ خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں پاک روح کے لیے جو ہمارا مددگار ہے۔ خدا پاک روح تو ہمیں چھو، خدا پاک روح تو ہمیں معمول کر، ہمارے دلوں کو تیار کر، ہمارے ذہنوں کو کھول دے، حکمت دے، تاکہ تیرے کلام سے ہم برکت پائیں۔
مسیح یسوع کے نام سے آمین۔ گزشتہ دنوں میں ہم بڑی مشکل سے گزرے، تقریباً 4.5 ماہ لوگ گھروں میں ہیں، معاشی طور پر کمزور ہیں، بیماری میں مبتلا رہے ہیں یا اس خوف میں مبتلا رہے ہیں کہ ہمیں بیماری نہ ہو جائے۔ بہت سے لوگوں کو ہم نے اپنے ارد گرد مصیبتوں میں، تکلیفوں میں دیکھا ہے، پریشانیوں میں دیکھا ہے۔ ہم اپنی زندگی میں نہ صرف یہ گزشتہ چند ماہ میں بلکہ بہت دفعہ مشکلات کو تجربہ کرتے ہیں۔ زندگی میں معاشی مشکلات آ جاتی ہیں، پریشانیاں، بیماریاں، ناکامیاں، مایوسیاں، یہ سارے ہماری زندگی کا حصہ ہیں اور اکثر ہمارے ساتھ رہتی ہیں۔ اور ان حالات میں جب ہماری زندگی میں دکھ، پریشانیاں، مصیبتیں، مایوسیاں آتی ہیں تو اس وقت اکثر ہم یہ سوال اپنے آپ سے بھی کرتے ہیں اور لوگوں سے بھی کرتے ہیں کہ مصیبتیں کیوں آئی ہیں، کیوں ہمارے اوپر ہی کیوں آئی ہیں، کسی اور کے اوپر کیوں نہیں آتی، اس وقت کیوں آئی ہیں، یہ وقت مناسب نہیں تھا، اس وقت نہیں آنی چاہیے تھی، کس نے بھیجی ہیں۔ مختلف طرح کے سوالات ہمارے ذہن میں جنم لیتے ہیں اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ یہ لینے چاہیے جنم۔ سوال ہماری زندگی میں اٹھنا چاہیے۔ جب ہماری زندگی میں کوئی مصیبت آتی ہے تو ہمیں اپنے آپ سے یہ سوال کرنا چاہیے کہ یہ کیوں ہے۔ امثال کی کتاب میں یہ آیت لکھی گئی ہے۔ امثال کی کتاب میں خدا نے یہ ہمیں سکھایا ہے، اقبال مندی کے دن میں خوشی میں مشغول ہو پر مصیبت کے دن میں سوچ۔ یعنی جب کامیابی آتی ہے تو اس وقت تو ہم خوشی کرتے ہیں، لیکن جب مصیبت آتی ہے تو اس وقت ہمیں سوچنا چاہیے، کنسیڈر کرنا چاہیے، دھیان کرنا چاہیے کہ یہ اس کا سبب کیا ہے، کیا پریشانی ہے، مشکلات، مصیبتیں، ناکامیاں، مایوسیاں۔ خدا ہمیں یہ موقع فراہم کرتا ہے، یہ حکم دیتا ہے خدا کا کلام کہ جب بھی ہماری زندگی میں مشکل، پریشانی، مصیبت، تکلیف آتی ہے تو ہمیں سوچنا چاہیے، پوچھنا چاہیے، سوال کرنا چاہیے، اور پھر اس کے بعد ہمیں اپنے آپ سے یہ پوچھنے سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ مجھ پر کیوں آئی، میں نے اس کو کیسے ڈیل کرنا ہے، میرا رویہ کیا ہو، اور میں نے اس سے نکلنا کیسے ہے۔ مصیبت کے دوران میرا رویہ کیسا ہونا چاہیے اور مصیبت سے نکلنے کے بعد میرا رویہ کیسا ہونا چاہیے۔ یہ ساری باتیں ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے۔ کلام مقدس میں آج جو حوالہ تلاوت کیا گیا اس میں ایمانداروں کو مصیبتوں کے بارے میں آگاہ کیا گیا ہے اور مصیبتوں کے نتائج کے بارے میں آگاہ کیا گیا ہے، کیوں مصیبتیں آتی ہیں ان کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ ابھی ہم آہستہ آہستہ آگے بڑھتے جائیں گے اور سیکھتے جائیں گے، لیکن آج جو بنیادی آیت ہے، مرکزی آیت جس میں سے ہم سیکھیں گے، وہ رومے کے خط کے 5ویں باب کی 3 آیت ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ مصیبتوں میں بھی فخر کریں، یہ جان کر کے مصیبت سے صبر پیدا ہوتا ہے اور صبر سے پختگی، اور پختگی سے امید پیدا ہوتی ہے اور امید سے شرمندگی حاصل نہیں ہوتی۔ یہ بتایا گیا کہ مصیبت میں ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے اور مصیبت ہمارے لیے کیا فوائد لاتی ہے۔ ہمارے لیے مصیبت نقصان لاتی ہے نا، ہم سوچتے ہیں کہ مصیبتیں، پریشانیاں نقصان لاتی ہیں، لیکن ایک اس کا دوسرا پہلو ہے جو خدا کا کلام ہم پر ظاہر کرتا ہے کہ ایک پہلو ہے کہ مصیبتیں، پریشانیاں ہماری زندگی میں دکھ لاتی ہیں، تکلیفیں لاتی ہیں، نقصان لاتی ہیں، لیکن روحانی طور پر مصیبتیں کیا لاتی ہیں، ان کے نتائج کیا ہیں اور وہ ہمارے لیے کس طرح سے برکت کا باعث بنتی ہیں، اس کو ہم آج کے حوالے میں سے سیکھیں گے۔ سب سے پہلے سوال یہ ہے کہ مصیبتیں کیوں آتی ہیں، اس میں سے خدا کے کلام میں سے ہم مختلف آیات سے دیکھیں۔ اعمال کی کتاب اور اس کا 13واں باب اگر میرے ساتھ دیکھیں، معاف کیجیے گا، ہماری امثال کی کتاب، امثال کی کتاب اور اس کا 13واں باب اور اس کی 21ویں آیت، بدی گناہ گاروں کا پیچھا کرتی ہے پر صادقوں کو نیک جزا ملے گی۔ مصیبتیں گناہ کے باعث آتی ہیں۔ میں مختلف اسباب آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ ایک پہلا سبب یہ ہے کہ بعض اوقات ہماری مصیبتیں ہمارے گناہوں کے باعث آتی ہیں، اور غلطیوں کے خط میں بھی اس کا ذکر، غلطیوں کے خط 6واں باب
اور اس کی 7ویں آیت سے 9ویں آیت تک کہ جو ہم بوتے ہیں وہی کاٹتے ہیں. یعنی ہماری غلطیاں، ہماری اہمکانہ حرکتیں یا ہمارے گناہ بعض اوقات ہمارے لیے مصیبت لے کر آتے ہیں. اس کے علاوہ شیطان مصیبتوں کو پیدا کرتا ہے. شیطان ایمانداروں کی زندگیوں میں، انسانوں کی زندگیوں میں، دنیا میں بگاڑ پیدا کرنے کے لیے مصیبتوں کو لے کر آتا ہے. ایوب کی زندگی سے ہم سیکھتے، آدم اور حوا کی زندگی سے ہم سیکھتے. بہت سے اور خدا کے کلام میں ایسے مقدسین ملتے ہیں یا ایسے لوگ ملتے ہیں جن کی زندگی میں شیطان نے آزمائش ڈالی اور وہ مصیبت میں گرفتار ہوئے. اس کے بعد تیسرا، ایمان اور راست بازی کے سبب بھی ہم مصیبتیں اور دکھ دیتے ہیں. تیموتھیوس کا دوسرا خط، میرے ساتھ دیکھیں، تیموتھیوس کا دوسرا خط اور اس کا تیسرا باب اور 12ویں آیت. تیموتھیوس کا دوسرا خط تیسرا باب اور اس کی 12ویں آیت میں لکھا ہے، جتنے مسیح یسوع میں دینداری کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں وہ سب ستائے جائیں گے. یعنی دینداری، دیانتداری، ایمان، راست بازی، خدا پر ایمان ہمیں مصیبتوں میں لے جاتا ہے. بعض اوقات پریشانیاں، معاشی پریشانی میں بھی لے جاتا ہے. جب ہم غلط کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، جب ہم آزمائش کو اپنے اوپر غالب نہیں آنے دیتے، تو بعض اوقات اس وقت بھی ہماری زندگی میں مصیبتیں آتی ہیں. یسوع مسیح پر ایمان کی وجہ سے بھی. یہ چوتھی بات ہے کہ یسوع پر ایمان، پرسیکیوشن جس کو ہم کہتے ہیں، اظہار ثانیہ جس کے لیے خاص لفظ اظہار ثانیہ ہے، کہ مسیح پر ایمان کے وسیلے سے. اور مسیح نے اس کا ذکر بھی کیا کہ جب میرے سبب سے لوگ تم کو لعن طعن کریں گے، ستائیں گے، ناحق تمہاری بابت باتیں کہیں گے، تو خوشی کرنا، نہایت شادمان ہونا. یہ 4 اسباب ہماری زندگی میں مصیبت کا باعث بن سکتے ہیں. ہمارا گناہ، اس کے بعد شیطان، ہماری دینداری یا یسوع پر ایمان. چاروں طرح سے ہماری زندگی میں مصیبت اور پریشانی آ سکتی ہے. اس لیے جب بھی یہ سوال ہماری زندگی میں اٹھے کہ ہماری زندگی میں مصیبت آئی ہے، تو سوچنے کی ضرورت ہے کہ ان میں سے کون سا سبب ہے. ہمیں اپنا تجزیہ کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اندازہ کرنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے حالات و واقعات کو، اپنی کاموں کو، اپنے ارد گرد کے حالات کو، خدا کی مرضی کو، اور اس مصیبت سے کیا ہم سیکھ سکتے ہیں، اس کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ اس کا سبب کیا ہے، کس کی وجہ سے یہ مصیبت میری زندگی میں آئی ہے. اکثر مصیبتوں میں ہم کچھ 3 فیکٹر زیادہ اہم ہیں جس کو ہم کر سکتے ہیں. شیطان نے بھیجی ہے، اچھے ہونے کی وجہ سے آئی ہے، یسوع کی وجہ سے آئی ہے. لیکن ایک فیکٹر کو ہم اکثر نظر انداز کرتے ہیں، ہمارا گناہ. ہم سوچتے ہیں کہ ہم نے کبھی کیا ہی نہیں. یوحنا اپنے پہلے خط میں کہتا ہے کہ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ ہم نے گناہ نہیں کیا تو ہم اپنے آپ کو فریب دیتے ہیں. اگر ہم کہتے ہیں کہ ہم نے گناہ نہیں کیا تو ہم اپنے آپ کو فریب دیتے ہیں. بعض اوقات ہماری غلطیوں، ہماری خطاؤں، ہماری نافرمانی، ہمارے گناہوں کے سبب سے ہم پر سزا آتی، مصیبت آتی. اور بنی اسرائیل کی قومی زندگی اس کی گواہ ہے کہ بنی اسرائیل نے جب خدا سے وفاداری کی، خدا نے برکتیں دی، خدا نے محبت کی. خدا کا وعدہ جو تھا، خدا نے اپنے وعدے کو سچ کر کے دکھایا کہ تو اسرائیل میرا پیروٹھا ہے، میں اس کے آگے آگے چلوں گا، میں اس کی حفاظت کروں گا، قوموں میں اس کو برکت دوں گا. لیکن جب بھی اسرائیل نے گناہ کیا اور وہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، انبیاء ان کو جا کر پیغام دیتے تھے کہ تم نے گناہ کیا ہے، لیکن وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے. اسی طرح ہم بھی کرتے ہیں کہ ہم باقی 3 باتوں پر اکثر غور کرتے ہیں کہ پتہ نہیں خدا کی مرضی ہے، پتہ نہیں شیطان کیوں سر تنگ کر رہے ہیں، لیکن اکثر ہم اپنی خامیوں پر غور نہیں کرتے. ان 4 فیکٹرز کو ضرور دیکھتے رہے. کیونکہ خدا کا کلام کہتا ہے کہ مصیبت میں سوچ، یعنی جب مصیبت آئے تو سوچو، تجزیہ کرو کہ ان 4 سبب میں سے کون سا سبب ہو سکتا ہے. اور اس مصیبت میں ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے. زیادہ تر تو یہی ہے، الزام دینا دوسروں کو، خدا کو، شیطان کو، جیسا میں نے پہلے بتایا،
नुकसान कितना हुआ है उसको देखना, मायूस हो जाना, और सबसे बढ़कर ये है कि बाज़ औक़ात बापों के पास भी चले जाते हैं। ये भी कई लोग कर जाते हैं कि जब बहुत मायूस हो जाते हैं कि दुआ ना तो कुछ नहीं बढ़े, और फिर सियाने को जाते हैं, फिर हम सियाने के पास भी चले जाते हैं। रवैया क्या होना चाहिए मुसीबत में, हम इसको सीख रहे हैं कि हमारा रवैया क्या हो। क्या सिर्फ हम नुकसान गिनते रहें? क्या सिर्फ हम अपनी खामी का या अपनी मुसीबत का लोगों को इल्ज़ाम देते रहें? अय्यूब का रवैया क्या था? अगर वो अपना नुकसान गिनता तो शायद उसका नुकसान बहुत ज़्यादा था। अय्यूब की किताब में उसकी हम ज़रा देखते हैं कि उसकी बरकतें क्या क्या थी। अय्यूब की किताब का पहला बाब उसकी बरकतों का जिक्र करता है कि उसकी बरकतें क्या थी जो सारी चली गई। अय्यूब की किताब और उसका पहला बाब उसकी दूसरी आयत। पहला बाब पहली आयत तो ये है कि वो शख्स कामिल और रास्तबाज था, खुदा से डरता और बदी से दूर रहता था। इसका मतलब है कि गुनाह नहीं था उसकी ज़िंदगी, गुनाह नहीं करता था, रास्तबाज था, खुदा से डरता था, बदी से दूर रहता था। उसके पास 7,000 भेड़े, अय्यूब की किताब उसका पहला बाब और दूसरी आयत में, उसके पास 7,000 भेड़े, 3,000 ऊँट, 500 जोड़ी बैल, 500 गधियाँ, बहुत से नौकर चाकर थे। ऐसा कि अहले मशरक में वो सबसे बड़ा आदमी था और सब कुछ खत्म हो गया। बेटे बेटियां थी, 7 बेटे और 3 बेटियां थी, वो भी मर गए। नुकसान का हिसाब लगाने की वो बैठा कि मैं अब नुकसान का हिसाब लगाऊंगा क्या क्या चला गया है। उसकी बीवी ने उसे कहा कि अब भी तो अपनी रास्ते पर कायम रहेगा, खुदा की तकफीर कर और मर जा। उसने आगे से कहा, उसको पहले से डांटा, नादान औरतों किसी बातें करती है, क्या हम खुदा के हाथ से सुख पाएं और दुख ना पाएं? गिला, शिकायत, इल्ज़ाम कोई उसके ज़हन में नहीं आया। नुकसान को गिनना, मायूस हो जाना उसके ज़हन में नहीं आया। जब किसी ने उभारा, उसकी बीवी ने उसे उभारा कि खुदा की तकफीर कर, क्योंकि अब तेरा इख्तिताम है, तूने मर जाना है, तो खुदा मरने से पहले एक दफ़ा खुदा से गिला तो करके जा कि जिसको तूने इतना प्यार किया है, बड़ा रास्तबाज है, खुदा से डरता रहा है, बदी नहीं की, तो उससे एक दफ़ा तो उसकी तकफीर का, क्योंकि तूने मर तो जाना है। लेकिन फिर भी वो साबित कदम रहा, कायम रहा, क्योंकि उसका रद्द-ए-अमल एक रास्तबाज का रद्द-ए-अमल, ईमानदार का रद्द-ए-अमल। ईमानदार मुसीबतों में भी खुदा का शुक्र करता है, उसमें भी देखता है कि खुदा ने मेरे लिए क्या रखा है, उस मुसीबतों में क्या रखा है। पहला पतरस का पहला खत, उसका पहला बाब और 6वीं और 7वीं आयत जिक्र है कि क्यों मुसीबतें खुदा की तरफ से बाज़ औक़ात आती हैं और हमारी ज़िंदगी में क्या लाती हैं। पतरस का पहला खत, उसका पहला बाब और 6वीं और 7वीं आयत। अगरचे अब चंद रोज़ के लिए ज़रूरत की वजह से तरह तरह की आजमाइशों के सबब से गमज़दा हो, ये इसलिए है कि तुम्हारा आजमाया हुआ ईमान, जो आग से आजमाए हुए फानी सोने से भी बहुत ही बेशकीमत है, यीशु मसीह के ज़हूर के वक्त तारीफ और जलाल और इज़्ज़त का बाइस है। यहाँ पर मुक़द्दस पतरस जिक्र करता है कि मुसीबतें क्या करती हैं, या खुदा की तरफ से भी जब इम्तहान हमारा होता है, या शैतान हमें आजमाइशों में डाल देता है, किसी भी तरह से मुसीबत आई, चाहे वो शैतान की तरफ से है, चाहे खुदा आजमा रहा है, चाहे इर्द गिर्द हालात ऐसे बन गए, हर तरह की मुसीबत परेशानी में हमारा ईमान में कामिल रहना, हमारा ईमान में साबित कदम रहना, हमारे ईमान को किसके बराबर बना देता है? आग से आजमाए हुए फानी सोने से भी बेशकीमत। आग से आजमाए हुए सोने से, यानी सोने को आग में तपाया जाता है, सोने को आग में खालिस बनाया जाता है, वो सोने को आग में परखा जाता है, उससे भी बेशकीमत ईमान खुदा की नजर में। वो ईमानदार जो मुसीबतों में खुदा के साथ साबित कदम रहता है, जिसका रद्द-ए-अमल और रवैया खुदा से शिकायत के बजाय शुक्रगुजारी का होता है,
جو ایمان میں وفادار رہتا ہے اس کا ایمان خدا کی نظر میں سونے سے بھی، بیش قیمت سونے سے بھی زیادہ قیمتی ہے۔ ایسا سونا جو آگ میں تپایا گیا ہے اس سے بھی زیادہ قیمتی ایمان ہے خدا کی نظر میں۔ انسان اس کو جیسے بھی کہیں، جیسے ایوب کی بیوی نے اس کو کہا کہ تکفیر کا انسان تانے دے، ان میں تو بڑی مشکل آئیاں، حالے بھی نہیں چلتا، حالے بھی اپنے کو بڑا سچا بن گیا ہے۔ لوگ کہہ سکتے ہیں لوگ تانے دے کے اپنے کو بڑا سچا بنتا ہے، لیکن لوگ تانے دے سکتے ہیں، لیکن خدا کی نظر میں ہمارا ایمان کیسا ہے؟ خدا ہمیں کیسے دیکھتا ہے؟ خدا کی آنکھ اس ایماندار کو کس طرح سے پرکھتی اور دیکھتی ہے؟ خدا کی نظر میں ہمارا ایمان اگر ہم ثابت قدم ہے مصیبتوں میں، پریشانیوں میں، تکلیفوں میں، تو ہمارا ایمان سونے سے بھی بیش قیمت ہے، جس کو خدا پرکھتا ہے اور ہم اس پر پورا آتے ہیں۔ اور مسیح کے ظہور کے وقت تعریف، جلال اور عزت کا باعث ہمیں ٹھہراتا ہے۔ اس دنیا میں مصیبتیں، پریشانیاں، دکھ عارضی ہیں، اس دنیا کی تکلیفیں عارضی ہیں، برے حالات عارضی ہیں۔ 4.5 مہینے ہم خدا کے گھر میں نہیں آخر کار ہم آ گئے، یہ عارضی ثابت ہوا ہے۔ دنیا کی ہر ایک جو چیز ہے وہ فانی ہے، دنیا کے پریشانیاں جب ہماری زندگی میں آ جاتی ہیں وہ بھی عارضی آخر کار ختم ہو جاتی ہیں، لیکن ہماری دولت ختم ہو سکتی ہے، دوبارہ آ سکتی ہے، پھر ختم ہو سکتی ہے، لیکن جو خدا کی نظر میں ہمارا ایمان اور عزت ہے، جو مسیح کے ظہور کے وقت ہمیں عزت خداوند دے گا، وہ غیر فانی، وہ اس دنیا کی چیزوں سے بہت بڑھ کر ہے۔ اس لیے آج جو حوالہ ہم نے تلاوت کیا اس میں یہ چند اہم باتیں کہ جو مصیبت ہے وہ صبر پیدا کرتی ہے، ہمیں سکھاتی ہے کہ ہم کس طرح سے اپنے اوپر غور کریں۔ مصیبتیں ہمیں سیکھنے کا موقع فراہم کرتی ہیں، پریشانیاں، بیماریاں ہمیں غور کرنے کا موقع فراہم کرتی ہیں کہ ہم کیسے ہیں، یہ کیوں حالات ہیں، اور صبر پیدا کرتی ہیں۔ اور صبر ہماری زندگی میں میچورٹی لاتا ہے، پختگی لاتا ہے، کیریکٹر لاتا ہے، ہمارے ایمان کو مضبوط کرتا ہے۔ اس لیے اگر ہماری زندگی میں مصیبتیں آتی ہیں تو ہمیں ان حالات میں صبر سے سیکھنے کی ضرورت ہے، صبر سے اپنے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ اس صبر کے وسیلے سے ہمارے ایمان میں پختگی آ سکے، ہمارا ایمان مضبوط ہو سکے۔ ایمان ہمیں کامل کرتا ہے۔ یعقوب کے خط میں اس کا ذکر بھی ہے کہ صبر کو اپنا پورا کام کرنے دو۔ یعقوب کا پہلا خط، اس کا پہلا باب اور 3 اور 4 آیت۔ ایمان کی آزمائش صبر پیدا کرتی ہے، اور صبر کو اپنا پورا کام کرنے دو، یعنی صبر کو پورے طور پر اپنی زندگی میں پورا ہونے دیں، تاکہ تم پورے اور کامل ہو جاؤ اور تم میں کسی بات کی کمی نہ رہے۔ پرفیکشن کی طرف بڑھنے کے لیے مصیبتوں میں سے گزرنا ضروری ہے، پرفیکشن کی طرف بڑھنے کے لیے تکلیفوں میں سے گزرنا ضروری ہے۔ اور میں اس حوالے سے ایک کہانی پڑھ رہا تھا، ایک باپ کی اور بیٹے کی، کہ باپ کہتا ہے کہ جاؤ فریج سے جا کر کھانا نکالو اور کھا لو، تو بیٹا بڑا خوش ہو کر جائے، تھوڑا سا چلنا پڑے اور لا کر کھا لے۔ اور ایک باپ کہے کہ جی اپنے بیٹے کو کہ جاؤ درخت سے پھل اتارو اور پھر لا کر اس کو ٹھنڈا کرو اور فریج سے نکال کر کھا لو۔ اس کو محنت کرنی پڑی ہے، اس میں زیادہ فرما برداری ہے۔ بیٹا کہنے میں وہ نہیں کام کر سکتا کہ میں جا کے لاواں تو پھر کھاواں، لیا کے فریج رکھا دیو تو اتوں میں کھڑ کے کھا لا گا، وہ میری آسان کام ہے۔ تو فرما برداری کس میں زیادہ ہے؟ جس میں بیٹے نے دکھ یا تکلیف یا محنت کی اور پھر اس کے بعد کھایا، دونوں میں فائدہ ہوا۔ ایک کم محنت میں بھی فائدہ ہوا، اس نے کھا لیا، اور دوسرے میں محنت کر کے اس نے پھر کھایا۔ باپ نے دونوں کاموں میں بیٹے کا فائدہ سوچا، لیکن ایک کام میں باپ نے اس کو محنت کے لیے کہا، دکھ میں سے گزرنے کے لیے کہا، لیکن ایک میں باپ نے بیٹے کو صرف کہا کہ آرام سے جا کر فریج میں سے نکال کر کھا لو۔ دونوں میں بیٹے کا تو فائدہ ہوا، لیکن ایک میں اسے محنت میں سے گزرنا پڑا۔ اسی طرح خدا کے ساتھ ایماندار کا تعلق ہے کہ خدا جب ایماندار کو ایک کامل ایماندار بننے کی طرف لے کر جاتا ہے
खुदा जब अपने बेटे और बेटियों को कामिल ईमान की तरफ बढ़ाता है तो वो दुखों में से गुजार कर उसे बाज़ औक़ात बरकत देता है ताकि उसकी फर्माबरदारी पूरे तौर पर जाहिर हो। जो बेटा दरख्त से जाकर फल उतार कर फिर लाकर उसको ठंडा करे और फिर खाए, उसने ज्यादा फर्माबरदारी की है, क्योंकि उसने मेहनत करके अपने बाप की फर्माबरदारी करके अपना ही फायदा किया। फायदा बेटे का ही हुआ है, लेकिन उसने मेहनत करके उसको हासिल किया, दुख में से गुजर कर हासिल किया। इसी तरह से ईमानदार की जिंदगी है कि जब ईमानदार की जिंदगी में दुख आता है तो ये दुख मुसीबत, परेशानी, पुख्तगी लाती है, ईमान में बढ़ाती है, ताकि हम ईमान में कायम और मजबूत हो सकें, ताकि हम ईमान में आगे बढ़ सकें। और पुख्तगी के वसीले से आगे लेकर के जब पुख्तगी जो है वो उम्मीद पैदा करती है, और उम्मीद शर्मिंदा नहीं होने देती है। जब हमारी होप हो किसी पर, वो हमें शर्मिंदगी से बचाती है। लोगों में हमारी मुसीबत हमें शर्मिंदगी का बायस बना सकती है, लेकिन खुदा की नज़र में नहीं। अय्यूब अपने दोस्तों में शर्मिंदगी का बायस बना, उसके दोस्तों ने उसे शर्मिंदा किया, उसके दोस्तों ने उसे बहुत ताने दिए, इल्ज़ाम दिए, किसी ने कहा तेरे गुनाह की वजह से। कई दोस्तों ने तो अय्यूब को यह भी कहा कि तेरे गुनाहों की वजह से है, तूने खुदा को नाराज किया हो। उसकी बीवी ने कहा कि खुदा ने तुझे इस तरह से कर दिया, खुदा से तूने बड़ा प्यार किया, उसने खुदा को इल्ज़ाम दे दिया। और अय्यूब को भी ये पता नहीं था कि मेरी जिंदगी में ये दुख शैतान पैदा कर रहा है, लेकिन वो ईमान में फिर भी कायम रहा कि खुदा जो है वो मुझे अगर सुख देता रहा तो मैं दुख भी बर्दाश्त करूँगा, लेकिन वो शर्मिंदा नहीं हुआ। जब हमारा ईमान खुदा पर कायम रहता है, जब हम ईमान में पुख्ता होते जाते हैं, तो फिर हमारी ज़िंदगी में शर्मिंदगी नहीं आती। फिर हम ईमान में कायम रहते हैं कि ये दिन भी गुजरेंगे, ये मुसीबतें भी ख़त्म होंगी। हम ईमान में खुदावंद में मजबूत रहते हैं, हम खुदावंद के हुजूर में शर्मिंदा नहीं होते। लोगों के हुजूर में हमें बेइज्जती, लोगों के सामने हमें बेइज्जती बर्दाश्त करना पड़ सकती है अपने ईमान के बारिश, लेकिन खुदा के हुजूर में फिर शर्मिंदा नहीं होते। खुदा हमारी मदद करता है, खुदा हमें मजबूत रखता है, और मुसीबतें हमारी ज़िंदगी में गवाही लाने का बायस जब ख़त्म हो जाती हैं तो आखिरकार गवाही का बायस बनती है। जब हमारी ज़िंदगी में मुसीबतें आती हैं तो उस वक्त तो परेशानी होती है, लेकिन जब गुजर जाती हैं तो फिर गवाही होती है, फिर हम गवाही दे सकते हैं। लेकिन अगर मुसीबतों से निकलेंगे नहीं ईमान के साथ, तो फिर गवाही कैसे देंगे? गवाही देने के लिए ज़रूरी है कि हम मुसीबतों के दरमियान अपना रवैया देखें कि वो कैसा रहा है। अगर हम परेशानियों में, दुखों में, तकलीफों में, बीमारी के हालात में अगर कमज़ोर हो गए हैं, तो फिर हम जब ठीक होंगे तो फिर हम गवाही नहीं दे सकते। गवाही देने के लिए हमारा रवैया मुसीबत के दौरान कैसा है वो दुरुस्त होना चाहिए। जब मुसीबत के दौरान ठीक है तो फिर उसके बाद भी हम ईमान में मजबूत रहेंगे। ज़बूर 119 की चंद आयत आपके सामने, ज़बूर 119 उसकी 67वीं आयत का पहला हिस्सा। 67वीं आयत का जो पहला हिस्सा है वो तो गुनाह के बारे में बताता है, लेकिन जो उसके बाद का हिस्सा वो तब्दीली के बारे में बताता है कि क्या करती है। ज़बूर 119 और उसकी 67वीं आयत का पहला हिस्सा। मैं मुसीबत उठाने से पहले गुमराह था, यानी मुसीबत उठाने से पहले वो अपने गुनाह का इकरार करता रहता, पर अब तेरे कलाम को मानता हूँ। मुसीबत उठाने के बाद तब्दीली क्या आई है? अब तेरे कलाम को मानता हूँ। बाज़ औक़ात मुसीबतें हमें सीधा भी कर देती हैं, तंबीह के लिए। बाज़ औक़ात मुसीबतें तंबीह के लिए आती हैं। मुक़द्दस दाऊद ने यह कहा कि मुसीबत से पहले मैं गुमराह था, पर अब तेरे कलाम को मानता हूँ। मुसीबत गवाही लाती है, मुसीबत तब्दीली लाती है, एहसास लाती है कि हम कहाँ खड़े थे और अब हमने कहाँ खड़े हुए हैं, हम क्या कर रहे थे और अब हमें क्या करना है। इसलिए अगर हमारी जिंदगी में मुसीबत आती है तो हमें ईमान में कायम होने की जरूरत है। 71वीं आयत में फिर ज़बूर नवीस कहता है 119 से ज़बूर की, अच्छा हुआ कि मैंने मुसीबत उठाई ताकि तेरे आइन सीखूं। मुक़द्दस दाऊद यहाँ पर 119वें ज़बूर की 71वीं आयत में कहता है कि अच्छा हुआ मैंने मुसीबत उठाई। कौन कह सकता है कि अच्छा हुआ मैंने मुसीबत उठाई?
مشکل لگتا ہے یہ کہنا، لیکن مقدس داؤد اس کے بعد نتائج پر غور کرتا ہے کہ مصیبت کے بعد کے نتائج کیا تھے۔ نتائج یہ تھے کہ وہ تو مسیح میں مضبوط ہو گیا۔ اس نے کہا اچھا ہوا میں نے مصیبت اٹھائی، کیونکہ میں نے تیرے آئین سیکھ لی ہے، میں تیرے کلام کو سیکھ گیا ہوں، میں نے تیرے کلام کی طرف دھیان کر لیا ہے۔ اس لیے آج میں آپ کے سامنے مصیبتوں کے حوالے سے جو ہم نے گزشتہ دنوں میں اٹھائی ہیں، یا زندگی کے مختلف ادوار میں ہماری زندگی کے مختلف مواقعوں پر پریشانیاں، مصیبتیں، تکلیفیں، بیماریاں ہماری زندگی میں آئی ہیں، ان کے بارے میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ خدا کے کلام میں سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ مصیبتیں ہماری زندگی میں تبدیلی کا باعث ہوتی ہیں، مصیبتیں ہمارے ایمان میں ہمیں کاملیت کی طرف لے جانے کا باعث بنتی ہیں، مصیبتیں ہمارے ایمان میں پختگی لانے کا باعث بنتی ہیں، تاکہ ہم امید میں مضبوط ہو سکیں، خدا کی حضوری میں شرمندگی سے بچ سکیں، کہ ہم مصیبت میں بھی ایمان میں قائم رہیں۔ خدا ہمیں توفیق بخشے کہ ہم تکلیفوں میں بھی، پریشانیوں میں بھی خدا میں قائم رہیں، تاکہ خدا کے حضور میں شرمندگی سے بچ سکیں۔ آئے ہم دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں اور امتیاز ولیم صاحب اس دعا میں رہنمائی کریں۔ دعا مانگی۔ جلال کے بادشاہ بےحد شکر گزار ہیں، تو نے اپنے دروازے خداوند ایک دفعہ پھر ہمارے لیے کھول دیے، تو نے ہمارے ایمان کو زندہ رکھا خداوند۔ بے شک خداوند ہم مشکل میں گرے ہوئے تھے، ہم پریشان تھے، لیکن خداوند تو ہمارا سہارا بنا، تو نے ہمیں ایمان میں پختہ رکھا، تو نے ہمیں کسی چیز کی کمی نہیں آنے دی۔ خداوند عزیزوں کے لیے دعا کرتے ہیں جن کے عزیز اس کرونا وائرس کی وجہ سے اس جہان فانی سے کوچ کر کے تو پیارے یسوع ان کو بھی تسلی تشفی عطا فرما۔ پھر بھی خداوند آج جتنے تیرے گھر میں لوگ آئے ہیں، ایک ایک کو بڑی برکات سے مالا مال کرنا۔ جتنے لوگ خداوند کسی وجہ سے یا اسی کرونا وائرس کی وجہ سے نہیں آ سکے، ان کو بھی برکات سے مالا مال کرتے رہنا، سلامتی بخشنا۔ تیرے بندہ کے لیے خاص دعا کرتا ہوں جس نے خداوند اتنا خوبصورت کلام اتنی خوبصورتی سے پیش کیا، ہمارے ایمان کو تازگی دی، ہمیں ایمان میں پختہ ہونے کا بڑا فخر بخشا۔ خدا تیرا لاکھ لاکھ شکر کرتے ہیں، پھر ان لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں خدا جو بیمار ہیں ان کو خداوند صحت تندرستی دی، اور اس لعنت کو جو کہ کرونا وائرس جیسی ہے پورے پاکستان سے، پوری دنیا سے ختم کر دی۔ تو ایسا کرنے میں قادر باپ ہے، جب خداوند ہم گڑ گڑاتے ہیں، التجا کرتے ہیں تو ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، تو زندہ خدا ہے، تو ہمیں جواب دیتا ہے۔ بے شک انسان ہونے کے ناطے خداوند کسی وجہ سے کسی جگہ پہ ہم پر بڑھاتے ہیں، لیکن تو پھر ہمیں اٹھا کھڑا کرتا ہے، تو ہمیں بڑی برکات سے مالا مال کرتا ہے، سلامتی بخشتا ہے، صحت تندرستی دیتا ہے، کسی چیز کی کمی نہیں آنے دیتا۔ تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آج خداوند جہاں جہاں تیرے نام کو عزت اور جلال مل رہا ہے، اپنے حضور میں قبول فرمانا، اپنے لوگوں کی بڑی باری مدد کرنا، حفاظت اور نگہبانی کرنا، اس ملک کو ہر قسم کی دہشت گردی سے بچا کے محفوظ رکھنا، ہر قسم کی بیماری سے بچا کے محفوظ رکھنا۔ جس طرح خداوند سلامتی سے آئے ہیں، اسی طرح سلامتی سے تیرے گھر سے واپس جائیں، تو بڑی برکات سے مالا مال کر کے ہمیں بھیجنا، کسی چیز کی کمی نہ آنے، سلامتی بخشنا۔ یسوع کے قادر نام میں یہ دعا مانگتے ہیں۔ خداوند کی تعریف میں ہم گیت نمبر 344 گائیں گے۔ خداوند اپنے لوگوں میں آیا ہے، پاک روح کا پہلا حسن چھایا ہے۔ گیت نمبر 344 اور اس کے ساتھ اپنے ہدیے بھی خدا کی حضوری میں پیش کریں گے۔ Logo में आया है
हालेलुया, अपनी जीवन दे देखो, अपनी खुशी दे देखो, उसके सारे इंसानों को अपने पास बुलाया है। यीशु आया है, उसके सारे इंसानों को अपने पास बुलाया है। यीशु आया है, खुदावन अपने लोगों में आया है। हालेलुया, उतारू है जानेगी, हालेलुया, उनकी आंखें देखेगी, उतारू है जानेगी, जिंदगी में उम्मीदों की शम्मा को जगाया है। यीशु आया है, जिंदगी में उम्मीदों की शम्मा को जगाया है। यीशु आया है, अपने लोगों में आया है। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और दिया जात को खुदा की हुजूर में पेश करें। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने ये फजल किया कि आज हम दोबारा से तेरे घर में आ सकें। दुआ करते हैं खुदा कि हमारा तेरे घर में आना हमारे लिए बरकत का बायस हो, और जो लोग खुदा तेरे घर में नहीं आ सके उनके लिए तेरी बरकत मांगते हैं। जो ऑनलाइन हमारे साथ इबादत में शामिल हैं, तेरे फजल के वसीले से वो भी बरकत पाएँ, और ये हदिया जात जो तेरे लोगों ने तेरी हजूरी में दिए हैं ये भी खुदा तेरे हजूर में मकबूल ठहरे। तमाम देने वालों को बड़ी बरकत बख्श दे, और खुदा दुआ करते हैं कि ये हफ्ता हमारे लिए, हमारे घरानों के लिए, हमारी कलीसिया की मुबारक हो। हर एक तकलीफ, परेशानी, बीमारी और खास तौर पर कोरोना वायरस हमसे दूर रहे, तो हमें महफूज कर ले, और हमारे मुल्क को भी महफूज कर, हमारे मुल्क को बरकत दे। और खुदा दुआ करते हैं कि मसीही लोग भी इस मुल्क में बरकत पाएँ, तेरी कलीसिया बरकत पाए, दुनिया तौर पर रूहानी तौर पर तरक्की करे, और खुद में ईमान में बढ़ती जाए और गवाही का बायस बन सके। तेरे बेटे खुदा यीशु मसीह के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। हम खुदा की सिखाई हुई दुआ में शरीक हूँ। आमीन। तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज को आज बख्श दे, जिस कारण के कसूरवार को माफ करते हैं, तो भी हमारे कसूरों में माफ कर, हमें आज़माइश में न डाल, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और इज्जत और जलाल ईश्वर का तेरे हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सबके साथ और दुनिया के कुल ईमानदारों के साथ होती रहे, आमीन। इकट्ठे ना हो और बाहर इकट्ठे होने के बजाय अपने अपने जगहों को लगाना होता है।